बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद तारिक इकबाल हूँ। पाकिस्तान और रूस के ताल्लुकात को लेकर हम 2 वीडियोस की सीरीज बना रहे हैं। पहली वीडियो में बना चुका हूँ जिसमें हमने ये बात करने की कोशिश की कि पाकिस्तान और रूस के ताल्लुकात तारीख के तनाजुर में। उस वीडियो के अंदर 1947 से लेकर आज तक पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ अदवार के अंदर या मुख्तलिफ हुकूमतों के अंदर पाकिस्तान के रूस के साथ ताल्लुकात किस नहज पर रहे, क्या क्या फ्लक्चुएशंस आती रहीं और पाकिस्तान ने कहां कहां गलतियां की, बारीक बीनी से हमने जानने की कोशिश की। ये सारी डिटेल्स में बात कर चुका हूं। आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट होगी क्योंकि आज हम बात करेंगे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जो रूस का दौरा किया है, इसके पाकिस्तान के ऊपर क्या असरात होंगे, यूएसए में यानी कि अमेरिका के अंदर, यूके के अंदर और यूरोपीय यूनियन के अंदर पाकिस्तान को लेकर क्या बातें की जा रही हैं और रीजनल इंपैक्ट्स किस तरह से डेवलप होने जा रहे हैं, जियो इकोनॉमिक्स किस तरह से डिफाइन होती हुई नजर आ रही है और जियो पॉलिटिक्स जो है इसके पैरामीटर किस तरह से तय होंगे। ये सारी बातें आज की इस वीडियो में करेंगे। लेकिन इससे पहले एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात, जब भी एक रियासत, एक स्टेट दूसरी स्टेट की तरफ, दूसरी रियासत की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाती है या कुछ टाइज डेवलप होते हैं या बायलैटरल टाइज डेवलप होते हैं या ट्रेड टाइज डेवलप होते हैं, तो कौन सा असूल कार फरमा होता है। इस मामले में एक बड़ी खूबसूरत बात जो मेरे नज़दीक ज़रबुल मिसल की हैसियत रखती है, वो एक पॉलिटिक्स के अंदर एक सुनहरी हरूफ से लिखी जानी चाहिए। और ये बात की एक बरतानवी विग हैं जिनका नाम हेनरी जॉन टेम्पल था। ये मिड 19th सेंचुरी में 2 दफ़ा बरतानिया के वज़ीर आज़म रह चुके हैं। बरतानवी हाउस ऑफ कॉमन्स के अंदर खड़े होकर उन्होंने एक दफ़ा तकरीर की और बात की कि बरतानिया के कोई भी परपेचुअल एनिमीज नहीं है और एलाइज नहीं है, मुस्तकिल हमारे कोई दोस्त नहीं है और ना ही हमारे दुश्मन है। अगर कोई चीज मुस्तकिल है तो वो हमारे इंटरेस्ट है। अगर कोई भी चीज मुस्तकिल है, परपेचुअल है, कांस्टेंट है, वो हमारे इंटरेस्ट है। और यही जो बात है, यही जो मकूला है जिसको मैंने ज़रबुल मिसल कहा, ये इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर 2 मुल्कों के ताल्लुकात को डिफाइन करने में बड़ा अहम रोल प्ले करता है। लिहाजा यही वजह है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा कि मैं रूस इस वजह से गया था, कुछ इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं उसको एक्सप्लोर किया जाए और लोगों को गुर्बत से निकाला जाए। लेकिन इससे पहले हम बात अगर इस तरह से की जाए, तारीख के तनाजुर में अगर बात की जाए कि जिन दिनों के अंदर, जिन अदवार के अंदर, जिन हुकूमतों के अंदर हमने अमेरिका का साथ दिया और रूस को हमने बाय बाय कहा, हमने सीटों को ज्वाइन किया, इस हकीकत के बावजूद कि साउथ ईस्ट एशिया ट्रीटी थी। अब कहां साउथ ईस्ट एशिया और कहां पाकिस्तान। पाकिस्तान ने सेंटो को ज्वाइन किया जो कि बगदाद पैक्ट भी कहलाता था, जो खालिस्तान मिडल ईस्टर्न स्टेट्स के लिए था, और पाकिस्तान सीटो और सेंटो दोनों को ज्वाइन करता है, सोवियत यूनियन के खिलाफ एक महाज का हिस्सा बनता है, अमेरिकन ब्लॉक में शामिल होता है, वेस्ट के ब्लॉक में शामिल होता है। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे पाकिस्तान को फायदा क्या हुआ? रूस ने इंडिया की मदद की। 1965 में इंडिया का सबसे बड़ा मिलिट्री हार्डवेयर का एक्सपोर्टर बन के सामने आया। 1971 में रूस ने इंडिया के साथ एक ट्रीटी साइन किया जिसे कहा जाता है ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप, पीस एंड कोऑपरेशन। उसके तहत इंडिया को असला दिया गया, लेकिन पाकिस्तान सिर्फ अमेरिका को देखता ही रहा और नतीजा ये निकला कि जो मशरकी पाकिस्तान में जो नेशनलिस्ट थे, जो मक्ती बानी थे, उनके पास इंडिया के थ्रू रूसी साज असला पहुंचता रहा और एट द एंड ऑफ द डे पाकिस्तान दोलख्त हो गया, मशरकी पाकिस्तान हमसे जुदा हो गया। अभी कुछ ही साल पहले रूस ने इंडिया के साथ एक डिफेंस पैक्ट भी साइन किया। S-400 जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम है वो भी इंडिया के पास एक खेप पहुंच चुकी है, 3 जो यूनिट्स की खेप है वो पहुंचनी है। लेकिन वेस्टर्न ब्लॉक में जो अमेरिकन ब्लॉक है उसमें शामिल होने के बावजूद हमेशा पाकिस्तान को नुकसान होता रहा। पाकिस्तान, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने बड़ा राइटली ये बात की कि पाकिस्तान अमेरिकन ब्लॉक का हिस्सा था, वॉर ऑन टेरर के अंदर फ्रंट लाइन एलाई भी था और पाकिस्तान के अंदर ही आप एलाई जो है उसके मुल्क के अंदर ही आप ड्रोन अटैक्स करते रहे और पाकिस्तान को इकोनॉमिक कॉन्स्ट्रेंट्स के अंदर आपने धकेल दिया और पाकिस्तान का नुकसान हुआ, जानी नुकसान हुआ, माली नुकसान हुआ। नतीजा ये निकला कि रीजनल भी, रशिया के साथ भी हम ताल्लुकात नहीं बना सके और अमेरिका के साथ ताल्लुकात बनाने के बावजूद हमें खमियाजा भुगतना पड़ा और ताने भी सुनने पड़े। यही वजह है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा कि अब हम किसी ब्लॉक का हिस्सा नहीं है, ना ये ब्लॉक ना वो ब्लॉक। हम जहां से हमें फ़ायदा मिलेगा, जहां से ट्रेड मिलेगी, हम वहां जाएंगे। लोग गुर्बत में अंदर हैं और उन लोगों को गुर्बत से बाहर निकालना है। तो ये सारा मकसद था। लेकिन चीज़ों को हम थोड़ा सा न्यूट्रल जाविये के ऊपर देख लेते हैं, क्या होना चाहिए।
جو پرائم منسٹر عمران خان نے بات کی، ہمیں کسی طرف بھی جھکاؤ زیادہ نہیں رکھنا چاہیے. امریکن بلاک کے اندر شامل ہونے کا کوئی ہمیں آج تک فائدہ نہیں ہوا، تانے بھی ملے اور پاکستان کی پوری اکانومی ڈسٹرب ہوئی، پاکستان کا کلچرل جو ویلیوز ہیں وہ ڈسٹرائے ہوئی افغانستان وار میں جانے کی وجہ سے. تو ایک دو چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. ہمیں امریکن بلاک کو بھی ناراض نہیں کرنا، ہمیں یو کے کو بھی ناراض نہیں کرنا، ہمیں یورپی یونین کو بھی ناراض نہیں کرنا. جب ہم ویسٹ کی بات کرتے ہیں تو تینوں چیزوں کو ہم دیکھیں گے. ہم یونائٹڈ کنگڈم کو بھی دیکھیں گے، ہم یورپی یونین کو بھی دیکھیں گے، ہم امریکہ کو بھی دیکھیں گے. ان تینوں کو ہم باری باری ڈیفائن کر دیتے ہیں. یورپی یونین جو ہے وہ 27 کنٹریز ہیں، ان کے ساتھ پاکستان کی ٹریڈ اور بائیلیٹرل ڈیل ہے، پاکستان کے ٹائز ہیں. یورپی یونین جو ہے اس کو آج سے 50 سال پہلے یونائٹڈ نیشنز نے یہ کہا کہ آپ ایک بلاک ہیں، آپ جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں ان کی آپ ہیلپ کریں. تو یورپی یونین نے 3 طرح کی کیٹیگریز بنائی. ایک کیٹیگری کا نام ہے جی ایس پی، دوسری کیٹیگری کا نام ہے جی ایس پی پلس، اور تیسری کیٹیگری کا نام ہے ای بی اے. ای بی اے کا مطلب ہے ایوری تھنگ بٹ آرمز. مختلف سٹیٹس کے ساتھ، حکومتوں کے ساتھ، جو ڈیولپنگ نیشنز ہیں ان کے ساتھ یہ ان میں سے کسی ایک کیٹیگری کو لے کر ان کے تعلقات ہیں. جو سب سے اچھی کیٹیگری ہے وہ جی ایس پی پلس ہے، اور پاکستان کے ساتھ جو یورپی یونین کے تعلقات ہیں وہ جی ایس پی پلس پر ہیں. جو پاکستان کی چیزیں ہیں، جو پاکستان چیزیں مینوفیکچر کرتا ہے وہ یورپین منڈیوں میں پہنچتی ہیں. بہت کم ٹیرف جو نہ ہونے کے برابر، بہت کم ٹیکس جو نہ ہونے کے برابر لگتا ہے، اور پاکستان کی چیزیں آسانی سے ان منڈیوں تک پہنچتی ہیں. بالخصوص جو گارمنٹس ہیں اور ٹیکسٹائل انڈسٹریز کی چیزیں ہیں وہ یورپین منڈیوں تک پہنچ رہی ہیں. اس وجہ سے ہم یورپی یونین ہیں اسے ناراض نہیں کر سکتے. سب سے بڑی بات یہ ہے جی ایس پی پلس سٹیٹس جو ہے، پچھلے سال بھی بات ہوئی، یورپین پارلیمنٹ کے اندر بل پیش کیا گیا جب فرانس کو لے کر یہاں پر ہنگامے ہوئے تھے کہ جی ایس پی پلس سٹیٹس جو ہے پاکستان سے واپس لیا جائے. اگر ایسا ہوتا ہے تو پاکستان کو بہت شدید نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا. پاکستان اور یورپی یونین کے جو بائیلیٹرل ٹریڈ ہے وہ 8 بلین یوروز تک پہنچ چکی ہے. اب ہم یو کے کی بات کرتے ہیں. 16 لاکھ جو پاکستانی ہیں وہ یونائٹڈ کنگڈم کے مختلف حصوں میں رہتے ہیں، پیسے کماتے ہیں، اور یہ ان پاکستانیوں نے پچھلے سال 2021 میں $16 بلین ریمیٹنسز پاکستان کے اندر بھیجی ہیں، جو پاکستان کی اکانومی کو سپورٹ کرتی ہیں. ہم یونائٹڈ کنگڈم کے حوالے سے بھی کوئی اتنا سخت موقف اختیار نہیں کر سکتے، اور رشیا کو لے کر اس طرح سے جھکاؤ نہیں کر سکتے کہ یو کے جو ہے وہ بھی ہم سے ناراض ہو جائے اور یہ ساری چیزیں اور یہ بیلنس جو ہے ڈسٹرب ہو جائے. اب ہم یونائٹڈ اسٹیٹس کی بات کرتے ہیں. امریکہ کے ساتھ جو پاکستان کی بائیلیٹرل ٹریڈ ہے وہ $7 بلین تک پہنچ چکی ہے. تو یہ تینوں اینگلز کو ہمیں دیکھنا چاہیے. ہمیں یورپی یونین کو بھی دیکھنا ہے جن کے ساتھ ہماری ڈیل بڑی اچھی ہے، جی ایس پی پلس کا سٹیٹس ہے، اور اس کے بعد یونائٹڈ کنگڈم کے ساتھ ہمارے بڑے اچھے تعلقات ہیں، ٹریڈ ہو رہی ہے اور ہمارے ریمیٹنسز مل رہی ہیں، اور یونائٹڈ اسٹیٹس کے ساتھ بھی ہمارے تعلقات ہیں. تو ہمیں کسی ایک طرف جھکاؤ نہیں رکھنا ہے، نیوٹرل رہنا ہے. اور یہی بات پرائم منسٹر عمران خان نے کہی، اور یہی ہماری آزاد خارجہ پالیسی کا حصہ ہونا چاہیے. مقصد یہ ہونا چاہیے کہ بائیلیٹرل ٹریڈ سے ہمیں فائدہ ہو، پاکستان کو فائدہ ہو. یہی بات ہے کہ ہم پہلے یوکرین سے گندم لیتے تھے، اب بات ہوئی کہ ہم رشیا سے بھی گندم لیں گے، اور پرائم منسٹر بات کر چکے ہیں. گیس پائپ لائن کے اوپر بات تھی، اور پاکستان کے جو ٹریڈ اینڈ کامرس منسٹر ہیں انہوں نے بھی بات کی. جی ای میل آئی ہے رشیا کی طرف سے کہ جی آپ جو ٹریڈ نیگوشیشنز ہیں وہ آگے بڑھانی چاہیے. تو ٹریڈ نیگوشیشنز آگے بڑھانی چاہیے، لیکن ان جو تینوں ریجنز ہیں، جو یورپی یونین ہے، جو یونائٹڈ کنگڈم ہے، جو امریکہ ہے، ان کے ساتھ بھی تعلقات اچھے رکھنے ہیں. ہمیں نیوٹرل رہنا ہے، آزاد خارجہ پالیسی رکھنی ہے. اور جہاں تک ریجنل امپیکٹ کی بات کی جا رہی ہے تو ریجنل ریپلز بھی کریٹ ہوتے ہیں. بات ہو رہی ہے کہ ایک بلاک بننے جا رہا ہے پاکستان، چائنا اور رشیا کو لے کر، اور انڈیا کے اندر بھی اس طرح کی ڈیبیٹس جاری ہیں. لیکن یوکرین کی وار کبھی تھمے گی تو پھر بات ہوگی کہ S-400 کی باقی 3 یونٹس کی جو کھیپ ہیں وہ رشیا انڈیا کو دیتا ہے یا کہ بات چیت چلتی ہے. جو رشیا ہے اس کے اوپر سینکشنز لگتی ہیں، اس کی وجہ سے رشیا کے انڈیا کے ساتھ تعلقات کس نہج پر ہوتے ہیں اور پاکستان کے ساتھ تعلقات پر کس نہج پر ہوتے ہیں، کیا فلکچویشنز آ سکتی ہیں، ریجن کے اندر کیا فلکچویشنز آ سکتی ہیں. تو یہ ساری باتیں بھی ہمیں ذہن کے اندر رکھنی، اور ساتھ ساتھ پھر IMF بھی ہے، پھر FATF بھی ہے، اس کو بھی دیکھنا پڑتا ہے. تو ان ساری باتوں کا لب لباب یہ بنتا ہے کہ ہمیں کسی بلاک کا حصہ نہیں بننا.
نہ ہمیں رشین بلاک کا حصہ بننا ہے، نہ اتنا جھکاؤ شو کرنا ہے کہ ہمیں نقصان ہو اور یہ تینوں جو ریجنز ہیں وہ کچھ فیصلہ لینے پر مجبور ہو جائیں۔ پچھلے سال آپ دیکھ چکے ہیں کہ پاکستان میں فرانس کو لے کر جب احتجاجی مظاہرے ہوئے تو یورپین پارلیمنٹ کے اندر ایک بل پیش کیا گیا کہ جی ایس پی پلس کا سٹیٹس جو ہے پاکستان سے لے لیا جائے۔ اگر اس طرح کی کوئی چیز ہوتی ہے تو پاکستان کو اسی کا نقصان ہوتا ہے، خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے۔ ایک دنیا گلوبل ولیج کی صورت اختیار کر چکی ہے، ہم تنہا نہیں رہ سکتے، ہمیں دنیا کے ساتھ تعلقات میں رہنا ہے، ٹریڈ تعلقات کے اندر رہنا ہے، ملٹری ٹائز ہم نے بڑھانے ہیں اور اپنے آپ کو محفوظ کرنا ہے اور مضبوط کرنا ہے۔ اگلی ویڈیو کسی نئے ٹاپک کو لے کر، کسی نئی تھیم کو لے کر انشاءاللہ حاضر خدمت ہوں گا۔ اپنا اپنے گرد و نواح لوگوں کا بہت سا خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔